ये वीडियो एक ऐसी हैरत अंगेज शख्सियत के बारे में है जिसने उम्र बढ़ने और बूढ़ा होने के कुदरती उसूलों को शिकस्त दिया है और 58 साल की उम्र में 25 से 30 साल का नौजवान दिखाई देता है। इस खुसूसियत ने चुआंडो टेन को सोशल मीडिया का स्टार बनाया है। लोग इसके जवान रहने के राज को जानना चाहते हैं और इससे सबसे ज्यादा पूछा जाने वाला सवाल भी यही है। चुआंडो की कहानी गवाह है कि सेहत की दुरुस्त तरीके से देखभाल किया जाए तो उम्र के आखिरी सालों तक जवानी की ताकत और खूबसूरती को बरकरार रखा जा सकता है। सेहत के मुतालिक ये कहते हैं कि 70% फिजिकल अपीयरेंस, अच्छी ग़िज़ाइयत, जबकि 30% मजमूई सेहत, माहौल और जेनेटिक्स पर दारोमदार होता है। इस वीडियो को आप आखिर तक इसलिए ज़रूर देखें क्योंकि हम आपको बताने जा रहे हैं चुआंडो कौन सी एक्सरसाइज करते हैं, जिल्द की देखभाल कैसे करते हैं और इसकी 5 ग़िज़ाओं के बारे में बात करेंगे जिन्हें वो खाते हैं और 5 ग़िज़ाओं के बारे में जो वो बिल्कुल नहीं खाते हैं। चुआंडो का कैरियर मॉडलिंग से शुरू हुआ। 1980 और 1990 की दहाई में एक कामयाब मॉडल रहा। इसके बाद फोटोग्राफी की तरफ रुख किया और फैशन इंडस्ट्री में अपना मकाम बनाया। इनकी तस्वीरों ने बैनुल अक़वामी मैगज़ीनों में जगह बनाया। इनकी तारीख़ पैदाइश 1966 की है। चुआंडो कहता है, जो कुछ आप खाते हैं उसका असर आपकी शक्ल और सूरत पर नजर आता है। अगर आप जवान सेहतमंद रहना चाहते हैं तो आपको बिल्कुल सही चीज खानी पड़ेगी। आइए उन 5 ग़िज़ाओं के बारे में बात करते हैं जो चुआंडो टेन इस्तेमाल करता है, जिसकी वजह से 58 साल की उम्र में 25 से 30 साल का दिखाई देता है। अंडे। चुआंडो अपने दिन का आगाज अंडों से करना पसंद करता है। इसकी वजह यह है कि ये जानता है कि अंडों में प्रोटीन अच्छी मिकदार में पाए जाते हैं जो पट्ठों की तामीर और मुरम्मत के लिए बहुत ज़रूरी हैं। इसके अलावा विटामिन डी, ओमेगा 3 फैटी एसिड जैसे ग़िज़ाई अज्जा से भरपूर होते हैं जो जिल्द की चमक धमक को बरकरार रखते हैं और जिस्म को मजबूत रहने में मदद करते हैं। लिहाजा चुआंडो टेन अंडों को अपना शौक पूरा करने के लिए या सिर्फ अपना पेट भरने के लिए नहीं खाता। जब वो खाता है तो उसको मालूम है कि ये जवान और सेहतमंद रहने के लिए जरूरी ईंधन अपने जिस्म को दे रहा है। गोश्त। लंच और डिनर में मछली और चिकन इस्तेमाल करता है। ये गोश्त कुदरती अमाइनो एसिड से भरा हुआ होता है। ये प्रोटीन के बुनियादी अज्जा होते हैं जो पट्ठों को मजबूत रखने के साथ साथ स्किन को जवान और उसकी तामीर नो में अहम किरदार अदा करते हैं। इनमें चिकनाई और कैलोरीज की मिकदार भी बहुत कम होती है, इसलिए चुआंडो का वजन नहीं बढ़ता है और जिस्म में चुस्ती और फुर्ती रहती है। ये अक्लमंद और पढ़ा लिखा इंसान मछली और चिकन को सिर्फ और सिर्फ अपने जिस्म को शानदार बनाने के लिए इस्तेमाल करता है, लेकिन ये बात नोट करने की है कि ये देसी चिकन इस्तेमाल करते हैं और फार्म की मछली को भी इस्तेमाल नहीं करते हैं। देसी चिकन से मुराद वो चिकन है जिसने चल फिर कर अपनी मर्जी से खाना खाया हो। गिरीदार मेवे। चुआंडो अपनी दिन भर की एनर्जी को पूरा करने के लिए गिरीदार मेवे, मुट्ठी भर बादाम, ब्लूबेरीज इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा चिया सीड भी इनके ग़िज़ा का हिस्सा होता है। गिरीदार मेवे सेहतबख्श चर्बी और एंटीऑक्सीडेंट्स पर मुश्तमिल होते हैं जो खुलियों को नुकसान से बचाते हैं और जिल्द को जवान रखते हैं और स्किन की चमक दमक में इनका अहम रोल होता है। जबकि बेरियां कुदरती विटामिन और मिनरल्स का अहम तरीन जरिया है जिसके इस्तेमाल से मुदाफ़ियती निज़ाम मजबूत होता है और कुदरती तवानाई फराहम होती है। ये अनोखा इंसान जानता है कि जिस्म को जवान, तवाना और उम्र को टालने के लिए इस ग़िज़ा का इस्तेमाल कितना ज़रूरी है। 4. चुआंडो एक प्याला दलिया रोज खाता है। ये बीटा ग्लूकान नामी एक खास किस्म के फाइबर पर मुश्तमिल होता है जो दिल को सेहतमंद और हाजमे को बेहतरीन हालत में रखता है। इसके अलावा विटामिन, मिनरल्स भी इसमें पाए जाते हैं
جس کے استعمال کی وجہ سے دن بھر چوانڈو چاق و چوبند اور توانا رہتا ہے۔ سویٹ ڈورین۔ چوانڈو سویٹ ڈورین کو شوق سے کھاتا ہے۔ اس فروٹ میں ضروری وٹامنز اور منرلز پائے جاتے ہیں۔ ڈورین کی خاص بات یہ ہے کہ یہ جسم کو جوان اور چہرے کو فریش رکھتے ہیں۔ ان میں بڑی مقدار میں اینٹی آکسیڈنٹس پائے جاتے ہیں جو جسم کو فری ریڈیکل سے محفوظ رکھتے ہیں اور عمر بڑھنے کے عمل کو سست کرتے ہیں۔ ڈورین کو چوانڈو یہ سمجھتے ہوئے استعمال کرتا ہے کہ ان سے جسم کو ضرورت غذائیت ملنے کے ساتھ ساتھ سدا جوان رکھنے میں ان کو مدد ملتی ہے۔ صرف یہی نہیں، چوانڈو خوراک کے زہریلے اثرات سے اچھی طرح واقف ہے، اس لیے ان 5 غذاؤں کا ذکر کریں گے جو چوانڈو اپنی جوانی کو برقرار رکھنے اور عمر بڑھنے کے عمل کو سست کرنے کے لیے پرہیز کرتا ہے۔ میٹھی چیزیں۔ چوانڈو ان غذاؤں سے ہمیشہ پرہیز کرتا ہے جس میں شکر کی مقدار زیادہ ہوتی ہے، کیونکہ شوگر کے زیادہ استعمال سے جسم میں گلیکیشن کا پروسیس بڑھ جاتا ہے، یعنی شوگر کے مالیکیول پروٹین سے چپک جاتے ہیں جس سے ایک مادہ گلیکیشن ایڈوانس کہا جاتا ہے بن جاتا ہے۔ اس سے سکن کی ایجنگ پر برا اثر پڑتا ہے اور جسم کولیجن کی مقدار کم کرتا ہے۔ اس کی کمی سے سکن میں رنکل اور جھڑیاں بڑھ جاتی ہیں اور سکن خراب ہو جاتا ہے۔ اس سے سکن کی الاسٹیسٹی ڈیمیج ہوتی ہے۔ مزید یہ کہ شوگر کے استعمال سے جسم میں سیلولر لیول پر عمر بڑھنے کا عمل تیز ہو جاتا ہے اور جلد کی چمک دمک خراب ہوتی ہے۔ میٹھے چیزوں کے زیادہ استعمال سے جسم میں سوجش اور آکسیڈیٹیو سٹریس میں اضافہ ہوتا ہے اور خلیوں کی سطح پر عمر بڑھنے کا عمل تیز ہو جاتا ہے۔ چوانڈو چینی والے مشروبات اور کافی اور چائے استعمال نہیں کرتا ہے کیونکہ ان چیزوں میں ایسے مصنوعی آرٹیفیشل اجزاء استعمال ہوتے ہیں جو انسان کی مجموعی صحت اور سکن کی ظاہری شکل کو بگاڑ دیتے ہیں اور سکن پر مضر اثرات مرتب کرتے ہیں، جیسے کیفین والے مشروبات، کافی اور چائے کی وجہ سے ڈی ہائیڈریشن ہو جاتی ہے، جلد بے جان نظر آتی ہے، تھکی ہوئی نظر آتی ہے۔ مزید یہ ہے کہ میٹھی اشیاء کے استعمال سے وزن بھی بڑھ جاتا ہے اور شوگر ہونے کا اندیشہ اور امکان میں اضافہ ہوتا ہے۔ عمر بڑھنے کا رفتار تیز اور کم عمری میں مر جانے کا اندیشہ رہتا ہے۔ فرائیڈ فوڈ۔ چوانڈو ان غذاؤں سے پرہیز کرتا ہے جو بہت زیادہ پروسیسڈ ہوں، جن غذاؤں کو غیر صحت بخش تیلوں میں فرائی کی گئی ہو۔ ایسی غذاؤں میں ٹرانس فیٹ پایا جاتا ہے جو جسم میں آکسیڈیٹیو تناؤ میں اضافے کا باعث بن جاتا ہے اور آکسیڈیٹیو سٹریس قبل از وقت عمر رسیدگی کی طرف لے جاتا ہے۔ ان کے استعمال سے دیگر بیماریاں الزائمر ہونے کا خطرہ پیدا ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ بہت زیادہ ہیٹ پر پکائے جانے والے فرائیڈ فوڈ میں مضر صحت کیمیکل اور مرکبات پیدا ہوتے ہیں جن کو ایڈوانس لیپڈ آکسیڈیشن اینڈ پروڈکٹ کہا جاتا ہے۔ اس عمل سے عمر انسان کی بڑھ جاتی ہے، دائمی بیماریاں لاحق ہونے کا امکان پیدا ہوتا ہے۔ مونو سوڈیم گلوٹامیٹ والے کھانے۔ چوانڈو ان کھانوں سے دور رہتا ہے جن میں مونو سوڈیم گلوٹامیٹ کی مقدار زیادہ ہوتی ہے۔ یہ ایک ذائقہ بڑھانے والا کیمیکل ہوتا ہے جو بازار کے کھانوں اور خصوصاً ہوٹلوں کے کھانوں میں استعمال کیا جاتا ہے۔ مونو سوڈیم سر درد، متلی، الرجی جیسی بیماریاں پیدا کرتا ہے اور وزن بھی بڑھاتا ہے۔ غیر صحت مند چٹنیاں اور مسالے۔ چوانڈو ان چٹنیوں اور مسالوں کو نہیں کھاتا ہے جن میں نمک، چینی اور غیر صحت مند چکنائی کی مقدار زیادہ ہو۔ ان مسالوں میں اکثر پریزرویٹو اور مصنوعی ذائقے شامل ہوتے ہیں اور صحت کو نقصان پہنچاتے ہیں۔ زیادہ نمکین کھانا کھانے سے جسم میں پانی کی کمی اور انفلیمیشن ہو جاتا ہے اور ساتھ بلڈ پریشر اور دل کی بیماریوں کا خطرہ بھی بڑھ جاتا ہے۔ آخر میں بونس۔ چوانڈو سٹریس کو بہت اچھے طریقے سے مینج کرتا ہے۔
پریشانی سے قوت مدافعت خراب ہو جاتی ہے اور بیماریوں کے خطرات بڑھ جاتے ہیں۔ اس کا ماننا ہے کہ جو کام آپ پسند کرتے ہیں اسے کرنے سے سٹریس کم ہوتا ہے اور اوور آل صحت بہتر ہوتی ہے۔ چوانڈو فوٹوگرافی اور کمیونیکیشن جیسے ان کے نزدیک بامقصد کام کرنے سے سٹریس ہارمون کا لیول بہتر ہو جاتا ہے، خوشی اور اطمینان کا احساس بڑھ جاتا ہے۔ خوشی صحت کے لیے بہت ضروری ہے۔